10वीं जमात के 7वें सबक में खुशामदीद। आज हम दो दर्जी मसावात का हल देखेंगे जो कि मुकम्मल मुरब्बे के कुलिये से हो। आइए हम इसकी तरफ चलते हैं। सबसे पहले तो हमें ये देखना होगा कि मुकम्मल मुरब्बे के कुलिये कौन से हैं। तो मैं इसे लिख देता हूँ, मुकम्मल मुरब्बा के कुलिये। तो बुनियादी तौर पे ये दो कुलिये हैं और इसका मतलब है, मैं सुर्ख रंग ले लेता हूँ। अगर मैं कहूँ कि ए जमा बी और इसका मुरब्बा है तो इसको हम इस तरह भी लिख सकते हैं, ए जमा बी ज़रब ए जमा बी। और अगर हम इसको ब्रैकेट्स को खोलें, हमने पिछले सबक में इनको देखा है कि सबसे पहले आप ए को इस पहले के साथ ज़रब देंगे और जो भी निशान है जमा या मनफी का उसके बीच में वो रहेगा, फिर इस ए को अगले के साथ ज़रब देंगे, फिर बी को इसके साथ ज़रब देंगे और फिर इसको। तो इसका मतलब ये हुआ, हम लिख सकते हैं ए ज़रब ए जो कि ए का मुरब्बा बन गया, जमा ए बी जो मैं ये कर रहा हूँ जब मैंने इस ए को बी के साथ ज़रब दिया। उसके बाद बी ज़रब ए, तो ये आ जाएगा बी ज़रब ए, और फिर जब आपने बी को बी से ज़रब दिया तो ये बी का मुरब्बा बन गया। अब हमें पता है कि ए ज़रब बी बराबर होता है बी ज़रब ए के, इसलिए हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, ए का मुरब्बा जमा ए बी जमा बी का मुरब्बा, और इसको हम लिख सकते हैं ए। अब ये एक तरह की जो है, तो हम इनको ये जमा कर सकते हैं, ये हो जाएगा जमा दो ए बी। ये मुतगय्यरात जो हैं वो एक तरह के हैं, ए बी तो जमा 20 का मुरब्बा। तो ये हमारे पास ए जमा बी का मुरब्बा बराबर है ए का मुरब्बा जमा दो ए बी जमा बी का मुरब्बा। तो ये एक पहला हमारे पास कुलिया आता है मुकम्मल मुरब्बा का। और इसी तरह एक दूसरा मुरब्बा भी है कुलिया, वो है ए मनफी बी का मुरब्बा बराबर है ए का मुरब्बा मनफी दो ए बी जमा बी का मुरब्बा। इसमें सिर्फ और सिर्फ फ़र्क इस मनफी की वजह से यहाँ पे मनफी दो ए बी का आया है। तो आप इसी को जिस तरह मैंने पहले खोल के किया था, क्योंकि ए मनफी बी का मुरब्बा बराबर है ए मनफी बी इन ज़रब ए मनफी बी, और ये इसका जवाब ये आएगा। आप एक दफ़ा खुद इसे करके देख लें। हम ये करना चाह रहे हैं कि अगर दो दर्जी मसावात उसका अगर हम मुकम्मल मुरब्बा पता कर लें तो हम उसके हल पता कर सकते हैं। तो मैं इसका एक आध सवाल करता हूँ, मिसाल करता हूँ। मिसाल एक वो ये है कि अगर हमारे पास सवाल है कि x का मुरब्बा मनफी 6x जमा 9। अगर हम इसको देखें, ये मैं 9 को थोड़ा सा ठीक कर देता हूँ ऐसे, तो अगर आप देखें तो ये x का मुरब्बा है मनफी 2 ज़रब 3 ज़रब x जमा 3 का मुरब्बा। तो ये अगर आप देखिए तो ये जो सुर्ख में दूसरा हमारा कुलिया ये नज़र आ रहा है। ए जो है इसमें x है मनफी 2 और ए जो है वो x ही है और b 3 है। तो इसका मतलब है हम इसको लिख सकते हैं, ये बराबर है x मनफी 3 के मुरब्बे के। अगर आपने इसका हल पता करना हो तो ये हो सकता है, अगर हमें ये सवाल में दिया गया हो, जो कि नहीं दिया गया था, लेकिन अगर हमें ये दिया गया होता, मैं इसके लिए दूसरा रंग ले लेता हूँ कि ये बराबर है 0 के, तो हम इसको ऐसे लिख सकते थे कि ये 0 के बराबर है। और इसका मतलब है कि हमारा जो जवाब है वो x मनफी 3 बराबर है 0 के और x मनफी 3 बराबर है 0 के। तो हम क्यों दो दफा लिखा है, क्योंकि यहाँ पे मुरब्बा था इसलिए हमने, तो x का जो जवाब है वो 3 है। इसका मतलब ये है कि x के ये जो दो दर्जी मसावात थे, जो इसके दो हल हैं वो 3 ही हैं, यानी कि जो इसका हल है वो 2 दफा 3 है। तो अभी हम एक और मिसाल कर लेते हैं और इसके लिए मैं सुर्ख रंग लेता हूँ
اور اس کو اب ہم دیکھ لیتے ہیں۔ اگر ہمارے پاس سوال ہو کہ 64m کا مربع جمع 80m ضرب n جمع 25n اسکوئر یا n کا مربع، تو ہم کیا کریں گے؟ یہ ہمیں پتا 8m کا مربع، اب ہم 2 ضرب 8m اور ہمیں 25n کا پتا ہے، یہ 5n کا مربع ہے، اور ادھر ہم 5n سے ضرب دے دیتے ہیں۔ جب ہم نے اس کو ضرب دیا تو آپ دیکھیں 2 ضرب 8 16، 16 5 80، تو یہ ہمارے پاس جو جواب آ رہا ہے وہ 8 اور یہ برابر ہے، یہ سارے 8m جمع 5n کا مربع۔ یہ اب ہماری دوسری مثال تھی۔ ایک اور مثال دیکھ لیتے ہیں۔ بعض اوقات ہم مثال ہمیں کچھ تھوڑا سا پہلے کچھ اور کرنا ہوگا، اور اس طرح کی ایک مثال ہم کرتے ہیں۔ اگر ہمارا سوال ہو کہ 3x کا مربع منفی 24x جمع 48، اب ہم اس کو مکمل مربع کے کلیے کے مطابق نہیں حل کر سکتے۔ کیوں؟ کیونکہ جو ہمارا سوال جہاں کلیہ ہے اس میں a کے ساتھ کوئی فکس نمبر نہیں ہے، کوئی ہمارا جو ہے وہ 3 5 یا 4 اس طرح کا نمبر نہیں ہے، تو اس وجہ سے ہمیں اس کو کرنا یہ ہوگا کہ ہم 3 کو مشترک لے لیتے ہیں، یہ آ جائے گا x کا مربع منفی 8، کیونکہ 8 ضرب 3 24 ہوتا ہے، اور جمع 16، کیوں 16 3 48 ہوتا ہے۔ اب ہم اس کو حل کرتے ہیں، تو 3 اور میں اس کے لیے بڑی بریکٹ لے لیتا ہوں x کا مربع، اور ہمیں پتا ہے 16 جو ہے وہ 4 کا مربع ہے، اور ادھر ہم منفی 2 ضرب 4 ضرب x لکھ سکتے ہیں۔ تو اگر آپ دیکھیے تو یہ آ جائے گا 3x منفی 4 کا مربع۔ تو یہ ہم نے اس طرح اس کا حل پتہ کر لیا، اور جیسے میں نے کہا تھا کہ اگر آپ اس کو 0 کے برابر رکھیں تو پھر ہمیں پتہ لگ جائے گا کہ x جو ہے وہ برابر ہے 4 کے۔ اسی طرح اب آج کے سبق میں آخری چیز ہم پڑھتے ہیں وہ ہے مکمل مربع کے منفی کا کلیہ۔ اب ہم اس کو پڑھتے ہیں، وہ یہ کہتا ہے کہ اگر آپ کے پاس a جمع b ضرب a منفی b ہو، اگر آپ نے دیکھا ہو پچھلے جو مکمل مربع کے کلیے تھے وہ a جمع b ضرب a جمع b تھے، یا a منفی b ضرب a منفی b تھا، مگر اب ہم یہ فرق ہے، تو یہ بنیادی طور پہ جو جواب ہے وہ a کا مربع منفی b کا مربع، اس لیے اس کو ہم مکمل مربع کے منفی کا کلیہ کہتے ہیں، یعنی کہ a مربع منفی b مربع برابر ہے a جمع b بریکٹ میں ضرب a منفی b کے۔ یہ آپ کر بھی سکتے ہیں، اسی طرح کر لیتے ہیں، تاکہ ہم نے سب سے پہلے اس کو اس a کے ساتھ ضرب دیا تو a کا مربع، پھر ہم نے منفی کے جو ہے وہ وہیں لکھ دیا، اور a ضرب b، اور پھر b ضرب a ہے، اور یہ جمع کے ساتھ آئے گا منفی b کا مربع۔ اب ہمیں پتا ہے تو یہ a کا مربع منفی اے بی، اور اس کو بھی ہم اے بی لکھ سکتے ہیں، کیوں؟ کیونکہ b ضرب a برابر ہے a ضرب b کے منفی 20 کے، اور یہ آپس میں جو ہے وہ ہم کاٹ دیتے ہیں، تو ہمارا جواب ہے a کا مربع منفی b کا مربع۔ تو یہ مکمل مربع کے منفی کا کلیہ ہے، اور اس کی مثال ہم ایک سوال کر کے دیکھتے ہیں۔ اب اس کی مثال دیکھ لیتے ہیں کہ کیسے ہم ایک دو درجی مساوات کو حل کر سکتے ہیں۔ مثلا ہمارے پاس ہو 16 a کا مربع منفی 25 b کا مربع، اگر آپ کے پاس یہ ہو تو آپ نے اس کو کیسے حل کرنا ہے؟ ہمیں پتہ ہے یہ اس کو ہم لکھ سکتے ہیں 4a کا مربع منفی 5 b کا مربع، اور جو ہمارا سوال تھا وہ یہ جو کلیہ تھا وہ یہ کہتا ہے کہ اگر a اسکوئر منفی b اسکوئر ہو، یعنی کہ a کا مربع منفی b کا مربع وہ برابر ہوتا ہے a جمع b ضرب a منفی b کے، تو اس لحاظ سے ہم اس سوال کو لکھ سکتے ہیں، یہ برابر ہو جائے گا
4a जमा 5b ضرب 4a منفی 5b. تو یہ ہم نے اس کی تجزیہ کر دی ہے، یا اس کو انگریزی میں اس کے فیکٹرز کرتے ہیں. تو اس کے ساتھ ہی ہم آج کے سبق کو ختم کرتے ہیں، لیکن ختم کرنے سے پہلے ایک دفعہ ہم اس کا اعادہ کر لیتے ہیں، اس کو ہم ایک دفعہ دوبارہ پڑھ لیتے ہیں. آج ہم نے دو درجی مساوات ایسی جو کہ مکمل مربع ہوں ان کا حل سیکھا ہے، اور اس کے لیے جو ہمارے مکمل مربع کے دو کلیے ہیں وہ یہ ہیں: a جمع b کا مربع برابر ہے a کے مربع جمع 2ab جمع b کا مربع، اور اسی طرح a منفی b کا جو مربع ہے جو یہاں پہ ہے وہ برابر ہے a کے مربع منفی 2ab جمع b کا مربع. اس کی ہم نے 3 مثالیں آج کی ہیں. اس کے بعد ہم نے مکمل مربع کے منفی کا کلیہ سیکھا ہے. وہ یہ ہے کہ اگر a کا مربع منفی b کا مربع ہو تو وہ برابر ہے a جمع b ضرب a منفی b، دونوں بریکٹس میں ہیں، اور اس میں پھر ہم نے ایک مثال کی ہے. تو اس کے ساتھ ہی ہم آج کا سبق ختم کرتے ہیں. اس سے اگلے سبق میں ہم دو درجی مساوات کا حل بذریعہ تکمیل مربع سیکھیں گے. بہت شکریہ.